पच्चीस साल का ज़माना जब गुजरा तो इज़्दिवाजी ज़िंदगी निकाह का मसला शुरू हुआ। तो आपने निकाह किनसे किया, ज़रा गौर कीजिएगा। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से आपने निकाह फरमाया। ये हज़रत खदीजा, ये वो ख़ातून है, मुबारक ख़ातून है जिनके 2 शौहर पहले गुज़र चुके हैं, 40 साल की उम्र हो चुकी है। एक ऐसा इंसान नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात गिरामी जो 25 साला ज़िंदगी है, उम्र की 25 साल हैं, और उस 25 साल में आमतन इंसान किसी ऐसे से शादी नहीं करता जो मुतल्लक़ा हो या जिसके शौहर ऑफ हो गए हों, मगर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की निगाह में एक औरत है जो बेवा है, जो बेवगी की ज़िंदगी गुजार रही है, जो एक परेशानी की ज़िंदगी गुजार सकती है। आपने निकाह का पैगाम दिया और बड़े ही अच्छे अंदाज में निकाह हो गया। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का निकाह जब हुआ और आपके हुस्न व कमाल सबके सामने ज़ाहिर हो गए, तो 15 साल का अरसा और गुज़रा, 25 साल से लेकर 40 साल का अरसा ज़माना और गुज़रा। इस अरसे में आपकी जो ज़िंदगी थी, आपकी ज़िंदगी की पाकीज़गी और ज़ाहिर हुई। पहले तो आप तने तनहा थे, चचा के साथ रहे, लेकिन अब आपकी ज़िंदगी इज़्दिवाजी हो गई। फैमिली लाइफ एक इज़्दिवाजी ज़िंदगी आपकी हो गई। अब इज़्दिवाजी ज़िंदगी को भी लोगों ने अपनी निगाहों से देखा, तो एक तरफ हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो 40 साल 15 साल आपसे बड़ी हैं, मगर उनका जो अंदाज़, उनका जो अखलाक, उनकी जो खिदमत, उनका जो किरदार, आपका लिहाज़ो पास था, वो भी मक्के में मशहूर हो गया। खदीजा क्या खदीजा है जिसने अपने उम्र से 15 साल छोटे से निकाह किया, मगर फिर भी उसके बावजूद जबकि माल के एतबार से खदीजा बड़ी हुई हैं, दौलत के एतबार से बड़ी हुई हैं, उनकी तिजारत भी थी वहाँ पर, उसके बावजूद हज़रत खदीजा ने अपनी फ़नाइयत, अपनी खिदमत, अपनी जानिसारी, अपनी फरमा बरदारी, शौहर के हुकूक़, अल्लाह अल्लाह, ये भी एक मिसाली ज़िंदगी बन गई है। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ये ज़िंदगी एक मिसाली ज़िंदगी बन जाती है, खिदमत के एतबार से, फ़नाइयत के एतबार से। 40 साल का अरसा गुजर गया। ज़रा वो मंज़र भी क्या अजीब होगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको नबूवत से सरफराज फरमाया, 40 साल का अरसा गुजर गया। इस पूरे अरसे में, ज़माने में कभी भी कोई ऐसी बात, पूरे मक्का के सारे लोग सर जोड़ कर बैठ जाते, और पूरी ज़िंदगी 40 साल की ज़िंदगी में कोई ऐसी बात जिससे आपकी तनकीस होती हो, जिससे आप में कोई ऐब नज़र आता हो, कोई ऐसी बात निकाल नहीं सकता था। लेकिन जब आपने नबूवत का दावा किया, रिसालत का दावा किया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे नबी बना दिया, रसूल बना दिया, तो 3 सालों तक तो आप पोशीदा अंदाज में, मख्फी अंदाज में आप अल्लाह की तौहीद की दावत देने लगे। मगर 3 साल के बाद जब आपने अलल ऐलान लोगों को बताया, तो अल्लाह अल्लाह, अजीब बात है। ऐसा लगता है कि आसमान टूट के ज़मीन पे आ गया हो, ज़मीन फट गई हो, समंदर खुश्क हो गया हो। अल्लाहु अकबर। 40 साल तक मक्के का कौन सा ऐसा घर था जिसमें आपके लिए तारीफ़ के जुमले नहीं थे? कौन ऐसा था जो आपको अमीन न जानता हो, सादिक न जानता हो, बाअखलाक न जानता हो, होशमंद न जानता हो, दूरअंदेश न जानता हो? हर कोई अच्छे कमालात का एतराफ़ करता था, औरतें करती थीं, मगर जैसे ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का दावा किया, तौहीद का, रिसालत का पैगाम लोगों को पहुंचाना चाहा, ए लोगों, जो तुम्हारा खालिक है, जो तुम्हारा मालिक है, जो तुम्हारा रब है, जो तुम्हारा पालनहार है, जिसने तुम्हें वजूद बख्शा, जिसने तुझे माँ के शिकम में ग़िज़ा पहुंचाई, जिसने दुनिया में आने से पहले पहले माँ के बदन में दूध का इंतज़ाम किया, जिसने तुम्हारी हर ज़रूरत को पूरा किया है, उसको छोड़कर एक पत्थर के सामने, उसे छोड़कर एक पत्थर के सामने पेशानी को झुकाते हो, और एक पत्थर नहीं सैकड़ों पत्थर को अपना माबूद समझते हो। जरा तो अकल से सोचो, जरा तो गौर करो, जरा तो फिक्र करो। ये तौहीद की दावत आपने दी है, उन लोगों को सोचने और समझने और गौर करने की दावत देना था कि अल्लाह अल्लाह, मक्का का कौन सा ऐसा घर था, चंद ही घर ऐसा होगा, उसके अलावा हर घर था जिसमें आपके लिए
बड़े अजीब से ख्यालात होने लगे। माँ बहनें, वक्त कम है लेकिन मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। आपने 40 साल का ज़माना मुख्तसर अंदाज में सुना है, मगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान, वो पाक परवरदिगार चाहता तो अपने नबी को नबूवत के बाद और रिसालत के बाद भी मक्की ज़िंदगी जो 13 साल की ज़िंदगी है नबूवत के बाद, उसमें अल्लाह ताला हमेशा रहमत ही रहमत में, नेमत ही नेमत में, राहत ही राहत में, सहूलत ही सहूलत में अल्लाह रखता। किसी को तकलीफ़ पहुंचाने की मजाल ना होती, मगर अल्लाह की तरफ से एक निज़ाम है, अल्लाह की तरफ से एक तकवीनी निज़ाम है कि नबी को भी तकलीफ़ पहुंची है। माँ बहनें, कितनी तकलीफ़ पहुंचेगी। कोई इंसान अगर किसी को ना जानता हो और वो किसी पे कमेंट करे, वो किसी पे कोई तनकीद की बात करे तो उतनी तकलीफ़ नहीं होती, मगर एक शख्स गर्विदा है, एक शख्स मद्दाह है, एक शख्स हमेशा तारीफ़े पे तारीफ़ कर रहा है, एतराफ़ करता है, आके झुक जाता है, मगर वही बंदा खुदा जब तौहीद का जाम लोगों को पिलाना चाहता है और रिसालत की बातें दिल में उतारना चाहता है, एक अल्लाह की पहचान कराना चाहता है, तो अब उसके बाद जिस्मानी तकलीफ भी शुरू हो गई, ज़हनी तकलीफ भी शुरू हो गई, इनफरादी तकलीफ भी शुरू हो गई, इज्तिमाई तकलीफ भी शुरू हो गई। अल्लाह अल्लाह, उस प्यारे नबी के दिल का क्या हाल होगा, क्या हाल होगा कि कल की शाम तक तो हर कोई तारीफ कर रहा है, हर कोई कहने पर थकता नहीं कि इससे बढ़कर कोई इंसान आसमान और ज़मीन ने नहीं देखा, और नबूवत का दावा, रिसालत का दावा, एक अल्लाह की बात, एक नबी की बात, एक अल्लाह के कलाम की बातें, अल्लाह के मारिफत की बातें क्या शुरू हो गई। अल्लाह अल्लाह, ये सब के सब मुखालिफ हो गए, दुश्मन हो गए। चुनांचे अब वही प्यारा नबी जो गलियों से गुज़रता है, तो पहला वक्त था कि गलियों से गुज़रते ही औरतें कहती, देखो मेरे गली से अमीन जा रहा है, मेरे गली से सादिक जा रहा है, मेरे गली से परहेज़गार मुत्तकी प्यारा जवान जा रहा है। मगर नबूवत और रिसालत के दावा और इजहार के बाद अब वही आवाज़ आ रही है, मेरे गली से एक जादूगर जा रहा है। अल्लाह अल्लाह, कितनी तकलीफ होती होगी प्यारे आका को। जादूगर जा रहा है, ये कोई काहिन जा रहा है, ये कोई साहिर जा रहा है। अल्लाह अल्लाह, इससे बढ़कर मजनू जा रहा है, दीवाना जा रहा है। ये इस तरह की बातों को सुनकर प्यारे आका के दिल पे कैसी चोट लगती होगी। मगर जिस दिल को अल्लाह ने आब ज़मज़म से बार बार धुलाया है, जिस दिल पर अल्लाह की तजल्ली हमेशा पड़ी है, जिस दिल पे अल्लाह के अनवारात हमेशा पड़े हैं, और जो दिल हमेशा अल्लाह से लौ लगाए रखा है, वो दिल कभी टूटा नहीं है और ज़बान से कभी शिकवा शिकायत की बातें नहीं निकले। आपने सुना अबू लहब के बारे में, जो आपकी विलादत, आपकी पैदाइश पर मारे खुशी के वो अबू लहब उंगली से इशारा करके एक बांदी जिसकी कीमत न मालूम हज़ारों हज़ार रुपये होंगे, उसको आज़ाद करता है मारे खुशी के। और आज वही प्यारा नबी रिश्ते में आपके भतीजे होने के बावजूद वो क्या करता है, जब आप तौहीद की बातें करते हैं, आप लोगों के सामने ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं, तो आपके पैरे मुबारक पर, आपकी पिंडली पर पत्थर फेंकता है। अल्लाह अल्लाह, कौन है ये? रिश्ते के एतबार से चचा कह सकते हैं, उसे तो सहारा बनना था, उसे तो मुहाफिज बनना था, मगर कंकड़ी फेंकता है, पत्थर फेंकता है, मिट्टियां फेंकता है। इससे बढ़ के और क्या अंदाज़ा हो सकता है। अबू जहल जो वहाँ का बड़ा मशहूर और मारूफ इंसान था, वो खुद आपकी अजमत का मोतरिफ था, मगर जब आपने तौहीद की बातें शुरू की हैं, अल्लाह के कलमे को फैलाना चाहा है, कुरान की सदा को बुलंद करना चाहा है, तो वो भी आपके ऊपर मिट्टी फेंकता था। प्यारे नबी पलट कर कोई गलत बात नहीं कहते थे। हमें पैगाम मिलता है, हमें बुलंदी चाहिए, तरक्की चाहिए, अल्लाह की रज़ा चाहिए, अल्लाह का कुर्ब चाहिए। मकामे बुलंद मिलने के लिए सब्र व तहम्मुल के दौर से गुजरना पड़ता है, कड़वी कसैली सुनकर सब्र व तहम्मुल करना पड़ता है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अगर चाहते और प्यारे अल्लाह के सामने दामन उठाकर दुआ कर देते, परवरदिगार अबू लहब को ज़मीन में धंसा दीजिए, परवरदिगार अबू लहब को ज़मीन में धंसा दीजिए, परवरदिगार से दुआ करते, ज़मीन फटती, ये सब धंस जाते। मगर रब्बे करीम के सामने आपने बद्दुआ नहीं की, बल्कि फरमाया, बल्कि सब्र करते रहे, तहम्मुल करते रहे। ये सब्र, ये तहम्मुल करना
کرنا ہمیں آپ کو درس اور پیغام تھا۔ اے مجھ پر ایمان لانے والو، اے مجھ پہ ایمان لانے والیاں، دیکھو میرا مقام، میرا مرتبہ میرے اللہ کے نزدیک کتنا زیادہ ہے کہ اگر ہاتھ اٹھ جائے تو یہ زمین میں دب جائیں، مگر میں ہاتھ نہیں اٹھاتا، صبر کرتا ہوں۔ اللہ کا دستور ہے ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اس سے پتہ چلا زندگی میں مشکلات آئیں، پریشانیاں آئیں، نعمتیں چھن جائے، انسانوں کی طرف سے کسی کی طرف سے کوئی پریشانی آئے، صبر کر لینا چاہیے، تحمل کا معاملہ کرنا چاہیے۔ اسی طرح سے ایک اور کتنا سنگین تکلیف کا معاملہ ہوا، ذرا دل سے سنیے۔ حضرت نبی علیہ السلام ایک مرتبہ خانہ کعبہ میں نماز پڑھ رہے تھے، اللہ کے حضور دل سے حاضر تھے۔ کفار مکہ نے دیکھا تو کہا کہ کون ہے جو اوجھڑی لائے، اونٹ ذبح ہوا تھا، اوجھڑی لائے اور آپ کے کندھے پر آپ کی گردن پہ ڈال دے۔ آپ نماز کے اندر محو تھے، آپ نماز میں لگے ہوئے تھے۔ نماز ہماری ایسی ہو کہ دل ہمارا خدا کی طرف لگا ہوا ہو، وہ منظر کتنا عجیب سا ہوگا۔ ماں بہنیں ذرا سوچئے کہ اللہ کا لاڈلا ہے، حضرت آمنہ کا لال ہے، پیارے عبداللہ کے لخت جگر ہیں، سارے نبیوں کے نبی ہیں، سارے رحمت کے فرشتوں کی نظر آپ پر ہے، جسے معراج میں پہنچنا ہے، اللہ اللہ جس کے ذریعے جنت کا دروازہ کھلنا ہے، آج وہ خانہ کعبہ کے سائے میں، مطاف میں اپنے پیارے اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہیں، پیشانی سجدے میں ہے۔ دشمن آتا ہے اور آپ کی گردن پہ بہت زیادہ اوجھڑی کو ڈال دیتا ہے۔ اللہ اللہ، پیارے نبی چاہتے جھٹک دیتے، پیارے نبی چاہتے سجدے سے اٹھ جاتے، مگر نہیں، پیارے نبی سجدے میں ہی رہے، اور سجدے میں رہ کر پیارے نبی نے اپنے اللہ کے سامنے اپنی مظلومیت کو دکھلا دیا۔ اے میرے اللہ، تیرا کلمہ بلند کرنے میں، تیری توحید کا جام پلانے میں، اے اللہ لوگوں کو آپ سے جوڑنے میں مجھے یہ تکلیف پہنچ رہی ہے، اللہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ بات پھیلی، کفار ہنسنے لگے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوٹی بیٹی ہیں، لخت جگر ہیں، گھر میں پتہ چلا میرے ابو کے ساتھ ایسی زیادتی ہو رہی ہے، دوڑی دوڑی آئیں۔ اللہ، چھوٹی سی بیٹی کیا کر سکتی تھی؟ اپنے ابو کے گردن سے اوجھڑی کو ہٹاتی ہیں۔ سوچئے، وہ چھوٹی سی بچی، معصوم سی بچی ہیں، اپنے والد کے گردن سے اوجھڑی ہٹاتی ہیں، ان کی آنکھوں میں کیسے آنسو رہے ہوں گے، کیسی بے کسی رہی ہوگی، کیسی بے چارگی رہی ہوگی، ظلم و ستم پر ان کے دل کا کیا حال رہا ہوگا۔ مگر تاریخ کہتی ہے کہ وہ لخت جگر ہے پیارے نبی کی، لہٰذا ایسی تکلیف پر بھی حضرت فاطمہ کی زبان سے گالی کے کوئی الفاظ نہیں نکلے، کوئی گرے ہوئے الفاظ نہیں نکلے۔ کیوں؟ جو بڑے ہوتے ہیں، جن کی بڑائی مقدر ہوتی ہے، وہ غصے کے عالم اور تکلیف کے عالم میں بھی زبان سے گھٹیا اور گرا ہوا لفظ استعمال نہیں کرتے۔ حضرت فاطمہ چھوٹی ہیں اور حرم میں ہیں، کعبے کے سائے میں ہیں، گویا تمام بیٹیوں کو پیغام دینا چاہتی ہیں کہ بیٹیاں، میں محمد عربی کی لخت جگر ہوں، میرے والد کے ساتھ کیسی تکلیف ہے جو دیکھا نہیں جاتا، دشمن سامنے ٹھٹھا کر رہے ہیں، مگر پھر بھی میں اپنے زبان کو قابو میں رکھی ہوں کہ اپنی زبان سے کوئی گھٹیا لفظ استعمال کرنا میں اپنی شان کے خلاف سمجھتی ہوں۔ تمہیں بھی اللہ نے ایمانی شان دیا ہے، تجھے بھی اللہ نے قرآنی شان دیا ہے، تجھے بھی اللہ نے ہدایت کی شان عطا فرمائی ہے۔ اے امت کی بیٹیاں، اگر کوئی تکلیف پہنچے تو زبان سے کبھی گھٹیا لفظ استعمال مت کرنا۔ اللہ اللہ، ظلم و ستم کی انتہا ہو جاتی ہے۔ ایک اور موقع پر نبی علیہ السلام حرم میں ہیں، مطاف میں ہیں، ابو جہل آتا ہے، آپ کی گردن میں ایک چادر کو ڈال کر گھسیٹتا ہے۔ سوچئے ذرا، کیا فرشتے اس بات پہ قادر نہیں تھے؟ کیا اللہ اس منظر کو نہیں دیکھ رہا تھا؟ یقیناً پروردگار اس منظر کو دیکھ رہا ہے، فرشتے، عذاب کے فرشتے بھی دیکھ رہے ہوں گے، مگر یہ سب کچھ ہو رہا تھا، پروردگار فرشتوں کو دکھلا رہا تھا۔ فرشتہ جو ساری کائنات میں ہمارا سب سے محبوب ہے، اور جو امت، جو نبیوں کے لیے امت بن کر ظاہر ہونے والے ظاہر ہیں، ان کا مقام تو دیکھو، تکلیف ہی تکلیف ہے، ذلت کے سارے راستے اپنائے جا رہے ہیں، مگر میرا نبی ہے کہ کبھی زبان سے ان کے لیے بد دعا نہیں کرتا،
میرا نبی ہے کہ کبھی سخت لفظ ان کے لیے استعمال نہیں کرتا۔ اس منظر کو دکھلا کر فرشتوں کو اللہ تعالیٰ جتانا چاہتے ہیں۔ میرے نبی کی شان بلند کو دیکھنا ہو تو ابھی بھی دیکھ لو، اور اللہ رب العزت ہمیں آپ کو تربیت دیتے ہیں، تکلیف کا موقع ہو تو زبان سے کسی غلط لفظ کو زبان سے نہ نکالا کرو۔ کتنی داستانیں ہیں جو میں آپ کو سناؤں، مگر آپ کے دل میں محبت ہے، اور یقیناً محبت ہے، عظمت ہے، یقیناً عظمت ہے، تو ایسی باتوں کو سن کر محبت کے تقاضے سے آنکھوں کا ڈبڈبا جانا یہ محبت کی علامت و پہچان ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ حالات بڑے تنگ ہیں، تو آپ نے سوچا کہ طائف چلے جاتے ہیں۔ طائف وہاں سے کافی فاصلے پر ہے، آپ وہاں تشریف لے گئے۔ عجیب بات، جب وہاں گئے تو آپ نے سوچا کہ وہاں 3 سردار ہیں، عبد یالیل ہے، مسعود ہیں، حبیب ہیں، چلو ان سے ملاقات کرتے ہیں۔ یہ سوچا کہ یہ تینوں ذرا سنجیدہ ہوں گے۔ وہاں پہنچے طائف کا سفر کرتے ہوئے، جب وہاں پہنچے تو ان دونوں کے ساتھ معاملہ بڑا عجیب ہوا۔ باتوں کو سنتے ہی فوراً برگشتہ ہو گئے تینوں، اور اپنے غلام کو، جوانوں کو جمع کیا۔ یہ جوان، یہ غلام نے تالیاں بجائیں، شور مچایا، طائف کے لوگ جمع ہو گئے۔ نے ذرا اس منظر کو اپنی آنکھوں میں رکھو، ایک بے کس بے سہارا تکلیفوں کو جھیلتا ہوا مکہ مکرمہ کو چھوڑ کر اس امید پر طائف جاتے ہیں کہ وہاں کوئی اللہ کے پیغام کو سنے گا، جام توحید کو کوئی پی لے گا، ایک اللہ کا قائل ہو جائے گا، اور معبودان باطلہ بت پرستی کو چھوڑے گا۔ اس لیے وہاں چلے گئے۔ یہ کس لیے جانا تھا؟ اپنی ذات کے لیے جانا نہ تھا، اپنے آپ کے لیے جانا نہ تھا۔ اگر اپنی ذات کے لیے کچھ کرنا ہوتا خاموش بیٹھ جاتے، اپنے گھر میں رہ لیتے، کفار مکہ جو کچھ کہتے تھے اس کو مان لیتے۔ کفار مکہ نے یہاں تک کہا تھا، بہت کچھ پیشکش کیا تھا، مگر آپ نے سارے پیشکش کو ٹھکرا دیا تھا کہ یہ سب کچھ برداشت کرنا ہمارے لیے تھا، آپ کے لیے تھا۔ اگر پیارے آقا حرم میں مطاف میں تکلیف برداشت نہ کیے ہوتے، مینا کے میدان میں تکلیف برداشت نہ کیے ہوتے، طائف کے میدان میں پتھر نہ کھائے ہوتے، خاموش بیٹھ گئے ہوتے، یقین جانیے ہمیں آپ کو ایمان نہ ملا ہوتا، ہمارے گھروں میں قرآن نہ ہوتا، ہمارے نبی پر زبان کا نام نہ ہوتا، آج ہم نہ معلوم کس حال میں ہوتے، کس حال میں ہماری موت آتی، کس طرح ہم کس کے سامنے پیشانی جھکاتے۔ مگر اس رب کریم نے اپنے کریم نبی کے صدقے ہمیں تکلیف برداشت کی، پتھریں کھائی، خون بہایا، آنسو بہے، راتوں کو جاگے۔ یہ کس لیے تھا؟ اپنے آپ کے لیے نہیں تھا، ہمارے اور آپ کے لیے تھا۔ ایسا نبی اللہ نے ہمیں آپ کو دیا ہے، جن کو سارے کمالات سے بھی نوازا ہے، ساری خوبیوں، سارے صفات سے نوازا ہے، سارے محاسن سے نوازا ہے، مگر دوسری طرف پریشانیوں اور تکلیف کے چکی میں بھی اس نبی کو پسنا پڑا ہے، صبر کیا ہے، تحمل کیا ہے، برداشت کیا ہے، اور یہ کہا ہے رب کریم یہ جو لوگ ہیں یہ جانتے نہیں ہیں، سمجھتے نہیں ہیں۔ طائف کا واقعہ تو بڑا ہی دلدوز ہے، اس تفصیل کو اگر بیان کرنے جائیں تو بہت وقت لگ جائے گا۔ آپ اس تکلیف کو صرف سمجھیے، اور پھر اس کے بعد وہاں سے لوگوں نے 2 لائنیں لگا دی، سڑکوں پہ 2 طرف لوگ کھڑے ہو گئے۔ اللہ اللہ! آج اگر کسی بدنام زمانہ اور کسی ذلیل انسان کے ساتھ یہ برتاؤ کیا جائے تو کہا جا سکتا ہے، لیکن ایسا عزیز، ایسا معزز، ایسا مقدس، ایسا برگزیدہ، ایسا اللہ کا نبی، اس کے خاطر طائف کے میدان میں، طائف کی گلیوں میں، سڑکوں پر 2 طرف لوگ کھڑے ہو گئے، آواز لگانے لگے، سیٹیاں بجانے لگے، تالی بجانے لگے، نکل جاؤ یہاں سے، چلے جاؤ، اور پتھروں کی برسات ہونے لگی۔ اللہ اللہ! تھک ہار کر خون کے قطرے بدن سے بہتے ہیں پیارے نبی کے، نبی بیٹھ جاتے ہیں، چل نہیں پاتے۔ اللہ اللہ! آ کر دشمن جوان اٹھاتے ہیں، اٹھو چلو یہاں سے۔ اس بے کسی، اس بے چارگی، اس مظلومیت کو اپنی نظروں میں رکھو میری ماں بہنیں، کہ اس نبی نے آخر ایسی بے چارگی، ایسی مظلومیت کو کس لیے برداشت کیا تھا۔ رحمت کا فرشتہ آتا ہے، جبرائیل امین آتے ہیں، سنیے ذرا غور سے۔ جبرائیل تشریف لاتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے نبی، عذاب کا فرشتہ موجود ہے، آپ کے اشارے کا منتظر ہے،
اگر آپ اشارہ کر دیں عذاب کے فرشتے کو، دو پہاڑوں کو اس طرح سے ملا دیں گے کہ طائف والے ان پہاڑوں کے درمیان کچل جائیں گے، نام و نشان اٹھ کا مٹ جائے گا۔ دنیا کے سامنے یہ عبرت آ جائے گی کہ جو کسی نبی کو ستائے گا اس کا انجام یہی ہوگا۔ لیکن پیارے نبی نے ایک ٹھنڈی سانس لی اور اس کے بعد جبرائیل امین سے کہا، فرشتہ ہم بد دعا نہیں کرتے، اگر یہ ایمان نہیں لاتے، اگر یہ میرے اللہ کا کلمہ نہیں پڑھتے، اگر یہ بتوں کو چھوڑ کر پیارے اللہ کے سامنے پیشانی نہیں جھکاتے، مجھے امید ہے اللہ کی ذات سے کہ ان کی نسل ایمان لے آئے گی۔ جس کی نسل کے لیے ہدایت مقدر ہو اس کے لیے ہم کیسے بد دعا کریں؟ اللہ اللہ، فرشتے بھی جھک گئے۔ اس سے بڑھ کر کوئی نبی نہیں ہو سکتا، اس سے بڑھ کر صبر و تحمل کی مثال نہیں ہو سکتی۔ گویا کہ جو عورتیں طائف کے میدان میں اور جو عورتیں طائف کے سڑکوں پر پیارے نبی کی مظلومیت کو دیکھ رہی تھی، ایک طرف خون کے قطرے بہہ رہے تھے، یقین جانیے بہت سے لوگ آپ کی زبان و ہونٹ کو دیکھتے ہوں گے کہ کیا بد دعا کے کلمے نکلتے ہیں یا نہیں، مگر پیارے نبی صبر و تحمل کے ساتھ اپنے دل کا لو اللہ سے لگاتے ہوئے چلتے رہے۔ پیغام دیا ہے پیارے آقا نے، پیغام دیا ہے پیارے نبی نے، اے میری امت، اے میری امت کی خواتین، اے میری امت میں رہنے والی ایمان والیاں، سنو، مصیبتیں آئیں، پریشانیاں آئے، یہ دنیا ہے، نبی پر بھی پریشانی آ سکتی ہے، نبی پر بھی پتھر چل سکتے ہیں، نبی کا خون بھی بہہ سکتا ہے، نبی کو بھی سہارا نہ دے ایسا ہو سکتا ہے۔ لہذا دنیا میں اگر کوئی ایسی کیفیت پیدا ہو جائے، اپنے دل کا لو اللہ سے جوڑے رکھنا، اپنے آنچل کو خدا کے سامنے اٹھائے رکھنا، اپنی نگاہ کو اللہ کی مدد پہ جمائے رکھنا، اپنے ہاتھوں کو خدا کی طرف اٹھائے رکھنا۔ نبی نے پیغام طائف کے میدان سے مردوں کو بھی دیا ہے، عورتوں کو بھی دیا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام طائف کے میدان سے مکہ مکرمہ آتے ہیں، کس طرح آئیں؟ جس شہر کو چھوڑ کر گئے ہیں، بہرحال کسی طرح تشریف لائے۔ اب اس کے بعد جو مکے کا جو ماحول بنا وہ اور تشدد والا ہو گیا، اور بھی سختی والا ہو گیا، اور بھی ظلم و ستم والا ہو گیا، گویا مکے کی زمین اور بھی تنگ ہو گئی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام حکمت کے ساتھ، تدبر کے ساتھ، دانشمندی کے ساتھ لوگوں کو ایمان سے جوڑتے رہے، اللہ کی توحید کی دعوت دیتے رہے، دھیرے دھیرے اور عورتیں اور مرد ایمان میں داخل ہوتے گئے۔